रहमान रहीम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मेरे मेहमान एक रिमार्केबल पर्सनालिटी है, जिनकी अगर कॉन्ट्रीब्यूशंस और अचीवमेंट्स का मैं जिक्र करना शुरू करूं तो ये 50 मिनट उसी में गुजर जाएंगे। उनका बायोडाटा बहुत सारा लंबा है। मसलन उन्होंने कहा जाता है कि 30 लाख से ज्यादा मरीज देखे। मसलन कहा जाता है कि 110 किताबें अंग्रेजी और उर्दू में लिखी है। मसलन कहा जाता है कि 100 से ज्यादा मकालात, आर्टिकल्स, पेपर्स, इंटरनेशनल सेमिनार्स और कॉन्फ्रेंसेस में उन्होंने पढ़े। मसलन ये कहा जाता है कई रिसालों के एडिटर हैं जो उर्दू में अंग्रेजी में। मसलन ये कहा जाता है कि हमदर्द लेबोरेटरी जो वक्फ है उसके वो ट्रस्टी हैं, चीफ ट्रस्ट। मसलन ये कहा जाता है कि जो हमदर्द यूनिवर्सिटी है उसके वो वाइस चांसलर या प्रेसिडेंट है, हमदर्द स्कूल के हैं। मसलन ये कहा जाता है जो मदीनतुल हिकमत एक रिमार्केबल एक्सपेरिमेंट इन एजुकेशन है, जो कराची में जो देखता है दंग रह जाता है, उसके वो बानी हैं। मसलन ये कहा जाता है कि वो सदर पाकिस्तान के मुशीर भी रह चुके हैं, वजीर भी रह चुके हैं, और मसलन उनके बारे में और बहुत कुछ कहा जा सकता है, सूबह सिंध के गवर्नर भी रह चुके हैं, जिसका जिक्र उनके बायोडाटा में नहीं है, जनाब हकीम मोहम्मद सईद साहब। हकीम साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप बहुत ज्यादा मसरूफियात के बावजूद आप तशरीफ लाए। ये आपके जो बायोडाटा मुझे आपके दफ्तर में भेजा गया, इसमें गवर्नर का जिक्र नहीं है। आप किस साल थे गवर्नर सिंध? मैं इस साल रिटायर हुआ हूँ, 22 जनवरी को। कितनी कितनी देर रहा? 6 महीने रहा मैं। 6 महीने उधर, और इसमें 4.5 महीने अपने मर्जी से रहा और 2.5 महीने प्रेसिडेंट साहब और प्राइम मिनिस्टर की मर्जी से रहा। अच्छा, इसलिए मैंने तो जब प्रेसिडेंट का इंतखाब हो गया 13 नवंबर को, तो 14 को मैंने इस्तीफा दे दिया था कि अब मेरे फ़राइज़ ख़त्म हो गए। मैंने सिर्फ इलेक्शन के लिए जिम्मेदारी ली थी कि मैं ये करा लूँगा, सुमत कुछ नहीं होगा, तो वो मैंने करा दिए। मैं 14 को मैंने इस्तीफा दे दिया। इन लोगों ने कहा कि नहीं, हम ले जाए देंगे आपको। फिर मैंने इसरार किया कि मेरा मदरसमत सफ़र कर रहा है, मैं इसमें ज़्यादा वक्त दे नहीं सकता हूँ। फिर उन्होंने मुझे 22 जनवरी को यहाँ बुलाया, दोनों ने बैठ के मेरे साथ, और कहा अच्छा हूँ, बाकी छोड़ दें आपको। छोड़ दिया। गवर्नरी का पीरियड था कैसा? किसने गवर्नरी ज्यादा है कि शर्मिंदगी ज्यादा है? ये इस बड़ा इज्जत का मामला है कैसा? देखो, गवर्नरी तो शर्मिंदगी है सर। हजरत वकास काहिरा के गवर्नर थे। शिकायत आई काहिरा से, गवर्नर साहब देर में आते हैं, और जिन लोगों को तो बहुत देर में आते हैं और खासी परेशानी होती है। शिकायत आई मदीना मनों पर, हजरत उमर फारूक कदवानों का तलबी हुई, और जो शिकायत को मिला था उनको जवाब कर लिया था, वो शिकायत कीजिए साहब, ये शिकायत कर रहे हैं। तो जवाब ये दिया गवर्नर साहब ने कि मेरे पास कोई मुलाजिम नहीं है, मैं खाना खुद पकाता हूँ, और जुर्मों को क्या होता है, कपड़ा का एक जोड़ा है वो धोता हूँ, वो पहन के आता हूँ बाहर। ये क्या बता रही थी, मैं नहीं कर सका ये, तो ये शर्मिंदगी ये है असल में मुझे। हजरत सलमान फारसी मदाइन के गवर्नर थे। एक और रात को निकले दौरे पर आम कपड़े पहनकर, तो वहाँ कोई रईस आदमी खड़ा था सामान लिए हुए धोने के लिए, उसने बुला दिया सामान, इन्होंने उसके घर तक सामान पहुँचा दिया। वहाँ जाकर पहचान लिए गए, अरे आपने क्या किया गवर्नर साहब, भी आपने कहा मैं गवर्नर किस काम का हूँ मैं, अगर ये उठा के नहीं ले जा सकता सामान का तो आप, मैं देखता हूँ आपने ने जब आपके परिचय में दिया। लेकिन आप प्रोटोकॉल में बिलीव नहीं करते थे, मुझे आप डॉक्टर जवाहर जैदी साहब जो यहाँ मेरे भी अजीज हैं, उन्होंने ये बताया कि शायद आप पसंद नहीं करते थे। आप जहाज से उतर के तो कभी बस में बैठ जाते थे, मुझे राइट है, गाड़ी खड़ी होती है, गाड़ी खड़ी मैंने सामान नहीं किया करूंगी।
और गवर्नर हाउस में भी मैंने ट्रैफिक को डिस्टर्ब नहीं किया। अच्छा, वो नहीं जो ये करते हैं आमतौर पर गवर्नर साहबान अपना। मैं तो सुजुकी हाई रूट पे जाता था खामोशी के साथ। हमारे मिनिस्टर सेक्रेटरी वगैरह बड़े मुतरिस होते थे कि आप क्या कर रहे हैं। मैं कहा आंतर रिक्शा में आऊंगा गवर्नमेंट की। तो खैर मैंने अपनी गुजारी सादगी के साथ, लेकिन अच्छे काम करने की कोशिश की वहां बैठकर। अगेन सर, मैं आपको एक स्ट्रिक्ट क्वेश्चन पुट करता हूँ, क्योंकि आप गवर्नर भी रहे हैं और आप कराची ज्यादा अरसा गुजारते हैं, सारे पाकिस्तान में फिरते हैं, लेकिन कराची तो बड़ा खूबसूरत प्रोविंस है और शहर बड़ा खूबसूरत है। खराब हुआ कैसे? जब तक ये और शासन या इकरार और इख्तलाफ जात से बाहर नहीं आ जाएंगे और पाकिस्तान को नहीं देखेंगे, उस वक्त कोई मसला हल नहीं होगा। अपने पर्सनल इंटरेस्ट से निकल के, नैरो माइंडेडनेस से निकल के पाकिस्तान के इंटरेस्ट को सामने रखिए। अगर पाकिस्तान कुरान खान से कुछ हो गया, कमजोर हो गया, जईफ हो गया, फिर मेरा आपका क्या मुकाम है? सबसे बड़ी इस्लामी मुमलकत और हमने एक साथ जो कुछ किया है और कर रहे हैं वो दर्दनाक है, अफसोसनाक है और शर्मनाक भी है। तो मैं तो हिजरत शरई है। मैं हिजरत मैंने मजबूर नहीं की है, मामूर किए गए हिजरत, सुन्नत रसूल है ये। मैं तो इसी हिजरत की थी यहाँ पर और सब छोड़ के आया था। आपके बड़े भाई उधर ही हैं, सब छोड़ के आ गया था और कराची में नौकरी की थी स्कूल में, वहाँ से कैरियर शुरू किया मैंने अपना, जो कि पाकिस्तान के लिए आया था। कायद रहमतुल्लाह अलैह की कोई तकरीर थी जो मैंने मिस की हो वहाँ बैठ के? बिल्कुल। अच्छा, मुसलता तक हर तकरीर सुनता जाकर सुनता था और ताल्लुक था, करीब था उनसे। बड़ा दिलचस्प आता सुनो आपको जी। हमने फैसला किया कि हम अपने इलाके में ले जाए कायद। आपका इलाका कौन सा? हलकुआ और फतेहपुरी और चांदनी चौक वगैरह। कायद राजी हो गए तो हमारे एक दोस्त थे इरफान शिबली, वो मशहूर थे मेरठ के रईसों में से, वो जू से हाथी ले आए और कहा कायम फिर उसे बैठना है आपको। नहीं भाई, मैं हाथी नहीं बैठूंगा। खैर हाथी नहीं बैठे हुए, लेकिन हमारे साथ वो चले गए। तो हमारे इदारे के आदमियों पर बहुत फूल बरसाए, मनोफूल बरसा दिया कायद आजम पर। तो कायद आजम से ये ताल्लुक था मेरा, लेकिन पाकिस्तान की वजह से था कि पाकिस्तान हमें एक अलग मुमलकत बन रही मिल रही है और हम वहाँ ये शख्स है जो ये मेहनत कर रहा है उसके हमें साथ देना चाहिए। और फिर हमें अपना तर्ज हयात और उसलूब जिंदगी के दिखाने का मौका मिल जाएगा दुनिया को कि हम मुसलमान ये होता है। वो तो हमने खूब दिखाया, तो हमने ऐसा दिखाया कि हैरान रह गई है। अब जो कश्मीर बाहर एक बड़ा नाजुक मसला है, उनकी शख्सियत में क्या? बस हम तो जी फोटो ही देखते हैं ना उनकी, यहाँ वो फिल्में देख लेते हैं। कायद आजम की जो बात सबसे अहम है उसको पसंद दी है, उसूल पे सौदा उन्होंने नहीं किया, उनकी अजमत का राज यह है और उन्होंने मुतलकन इनकार कर दिया उसूल के खिलाफ जाने से हर निमत पर। तो मुझे ये अदा पसंद थी उनकी और मैं इसी उनका आशिक था। बाकी जो होता है होता दुनिया में, साथ सब रहा तो मेरे को ताल्लुक नहीं है, मैं तो अलग रहता हूँ उनसे। फिर साथ रहा, फिर मतलब फातर जान सिर्फ मैं और मेरी बेटी को सिर्फ इजाजत थी के बगैर प्रोग्राम के आ सकते हैं मेरे यहाँ, मतलब उनके पास तो बहुत बदतर जाते हुए मुझे यहाँ से तो रह बाजी सकते हुए तो ताल्लुक रहा आखिर तक कामयाब थी। तो मैं तो बहुत बातें करते थे कि खामोश था भाई इंसान, खामोश था भाई सोच तो एकदम नहीं। अच्छा, और बोलते आखिर में सब सुन सब के महात्मा करके सही राज्य थे। तो ये तो ऐन सुन्नत है कि आप सोचिए सुनिए समझिए फिर बात जबान से निकालिए। जबान अल्लाह ने एक दी है, कान दो दिए हैं, सुनो फिर बोलो इतिहास के साथ। ये कायद उसूल यह था असल में। अच्छा, ये चीज मुझे लाई के साथ ही है। हकीम साहब, आपकी बेशुमार जो आपकी अचीवमेंट्स हैं उसका हम जिक्र हम करते रहे,
تو وہ پروگرام سارا ہم آپ کی گفتگو تھوڑی سننا چاہتے ہیں. مثلا مجھے کسی نے یہ بتایا کہ آپ مہینے میں 25-26 دن یا 24-25 دن روزے رکھتے ہیں, 22 دن رکھتے ہیں, 18 دن رکھتے ہیں. آپ نے مریض آنکھیں سے اب مہینے میں 15 دن مریض دیکھتا ہوں, پورے مہینے دیکھتا ہوں. اب اس میں کراچی, پشاور, لاہور, اسلام آباد شامل ہے. جس دن مریض دیکھتا ہوں مجھے میرا روزہ ہوتا ہے. اس کے پیچھے حکمت, مجھے یہ اعتقاد ہے کہ اللہ میں شاید میری بات سن لے اور ان کو آرام ہو جائے. میں کی شفا کے لیے کرتا ہوں اور مجھے اعتقاد ہے اور سمجھتا ہوں یہ صحیح ہے. آپ صبح اٹھتے ہیں 4 بجے کے قریب؟ اب میں 3 بجے اٹھتا ہوں. اب 3 بجے اٹھتے ہیں اور 10 بجے لیٹ جاتا ہوں. رات کے 10 بجے سو جاتے ہیں؟ لیٹ جاتا ہوں. اور 3 سے 9 بجے تک کام کرتے ہیں آپ؟ نماز تو پڑھنی ہوتی ہے صبح کو. ہاں لکھتے ہیں آپ صبح؟ لکھنے کا میرا 4 سے 7 تک ہے. اچھا میں بہت مضمون لکھنے پڑتے ہیں مجھے, بین الاقوامی بھی اور لوکل بھی, ریڈیو بھی وغیرہ. تو میں صبح 3 بجے اٹھ جاتا ہوں الحمد للہ, پھر اپنے اللہ سے مل کر ٹھیک میز پہ آ جاتا ہوں. 7 بجے تک میں اپنا لکھ پڑھنا کام کرتا ہوں, پھر اپنے دوسرے کام لکھی جتنی مطلب کرتا ہوں وہاں پہ اتوار کراچی میں, اس دن صبح نماز پڑھ کے مطلب جاتا ہوں سیدھا. اچھا اور پھر جب تک مریض ہیں کام کرتا جاتا ہوں, چاہے شام 7 بجے آئیں, شام کے 5 بجے آئیں, شام کے مریض کی جو ہے وہ میری زندگی میں اولیت ہے. میں نے سب کاموں کو مریض پر مؤخر کر دیا ہے, اسے اب تک اولیت دی ہے اب تک میں نے. اور شاید اسی لیے ان سے محبت کرتے ہیں لوگ زیادہ, کہ میں ان کے لیے وقت نکالتا ہوں اور محبت کرتا ہوں اس وجہ سے. کوئی آدمی, کوئی مریض 30-35 لاکھ میں سے یہ نہیں کہہ سکتا کہ ان ساتھ میں ہم سے کوئی سخت بات کی تھی. مجھے ان مریضوں نے صبر اور شکر سکھا دیا ہے, تو میں صبر اور شکر پر قانع ہو گیا ہوں اور اس پر مجھے غلبہ حاصل ہو گیا کہ میں شکر کر پاؤں گی. اس لیے میں انتقام نہیں لیتا کسی سے. میرا لائف اسٹائل یہ ہے کہ میں انتقام لیتا ہوں. زیادتی بھی کوئی کرے یا ہو جائے کسی سے تو سورہ نحل میں یہ ہے قرآن حکیم میں کہ انتقام کا جواب دینے کا تمہارا حق ہے, لیکن صبر و شکر کرو زیادہ اچھا ہے. اور اطفاء بلتی ہے اثر سیاح, کوئی تمہارے ساتھ برائی کرے تو اچھائی سے جواب دے دو. تو میں تو اس پر عمل کرتا ہوں. آپ نے بہت چیزوں کے ساتھ ساتھ ایک آپ نے منایا ہوا اخلاق کے بارے میں آپ کی ایک تھیسس ہے کہ ہم خوش اخلاق ہو جائیں تو اس سے بہت سی بیماریاں, ہماری ملکی بیماریاں دور ہو جائیں. یہ کیا تھیسس ہے؟ کیا دیکھیے اخلاق کے بغیر معاشرہ تو معیشت دونوں لائن ہیں. اگر آپ معاشی زندگی میں بااخلاق نہ ہوں, باقدار نہ ہوں, یعنی کہ صادق اور امین نہ ہوں, تو پھر صنعت و تجارت عبادت نہیں رہتی. تو میں سمجھتا ہوں کہ صنعت و تجارت کو عبادت بنانا چاہیے اور اس میں دیانت اور صداقت کو شامل رکھنا چاہیے, یہ اخلاق ہے. ٹھیک, تو یہ میرا انداز فکر ہے اس معاملے میں. اور اسی طرح زندگی کے ہر معاملے میں ہم اب یہ سوسائٹی مضبوط طور پر معاشرہ, اگر اس میں اخلاق نہ ہو تو وہی ہوا جو ہمارے یہاں آج ہو رہا ہے پاکستان میں, یا ہماری پارلیمنٹ میں ہو رہا ہے, یا اسمبلی میں ہو رہا ہے, وہی ہوگا. ہمارا مسلمان کا اخلاق یہ نہیں ہے, اس کو تو صبر کی ترقی کی گئی ہے, برداشت کی آنے ڈالنے کی تنبیہ کی گئی ہے. اور ہم جو کر رہے ہیں مجموعی طور پر پورے ملک میں, اس میں صبر و شکر کا کوئی مقام نہیں ہے. یہ مسئلہ ہے اخلاقی مسئلہ پاکستان کا, اور میں سمجھتا ہوں سب سے زیادہ توجہ اسی موضوع پر کرنی چاہیے کہ ہمارے اخلاق درست ہو جائیں. حکیم صاحب, اس کیسے درست کریں آپ؟ مثلا وہ میں ٹیلی ویژن پہ ہم دیکھتے ہیں, اس پہ آ جاتا ہے قائد اعظم رحمۃ اللہ نے فرمایا, علامہ اقبال نے فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد, یہ آ جاتا ہے ہم دیکھ رہے ہیں. یہ ہمارے سامنے ایک سیکنڈ کے لیے شخصیات, یہ شخصیات ہمارے سامنے نہیں ہیں اس وقت, اقبال ہیں ان کے. لیکن جو ہماری شخصیات بصیرت اقبال ہیں یا جن کی شخصیتیں نمایاں ہیں پاکستان میں, انہیں اخلاق کا کردار پیش کرنا چاہیے. اس سے متاثر ہوگا آدمی. یہ ابھی آپ کا خیال ہے کہ جو لیڈر ہے
اگر اس کا کردار قوم اس پہ یقین کر لے اور وہ لیونگ ایگزامپل ہو جائے تو قوم پیچھے لگ جاتی ہے. بالکل. ایک اور سوال, یہ جو ہمارے پاکستانی ہیں مسلمان بھی ہیں اور نان مسلمز بھی ہیں, یہ کوئی احمق ہے کہ ان کو پتہ نہیں لگتا کہ صاحب اقتدار کیا کر رہے ہیں؟ یہ کوئی بیوقوف قوم ہے آپ کی نظر میں؟ بیوقوف قوم تو نہیں ہے لیکن بحث ہو گئی ہے, بحث یقین ہو گئی, اسے اعتماد آتا رہا ہے, اسے حیات اقتدار پر یا حیات اختلاف پر ایمان نہیں ہے, اعتماد نہیں رہا کہ یہ جو کہہ رہے ہیں وہ ہو جائے گا, اور عموماً نہیں ہوتا ہے, بالکل نہیں ہوتا ہے, ہو جائے گا وہ یہ کہتے ہیں ہو جائے گا. تو یہ جو لا تعلقی پیدا ہوئی ہے اور بے حسی پیدا ہوئی ہے یا مایوسی پیدا ہوئی ہے, اس نے پاکستان کو اور نقصان پہنچایا جائے گا اور یہ اخلاق سے دور ہو سکتی ہے صرف, اور اخلاق کو جو پریکٹس کیا جائے, پریچ نہیں کیا جائے. پریچ تو بیکار ہے. اچھا پریچنگ سے کوئی, اب یہ کتنی مسجدیں خود ہو رہے ہیں جمعے کے, کس کو یہ ہو رہے ہیں؟ بالکل ہو رہا نہیں ہوگا سر. اس لیے کہ امامت ہماری یا منابر ممبر خود تفرقہ میں لگ گئے ہیں آپس, ان کے فرقے اتنے بن گئے ہیں جو قرآن اور حدیث کے عین خلاف ہیں. قرآن تو کہتا ہے جمع ہو جاؤ, مجتمع ہو جاؤ, اللہ کی رسی مضبوط سے پکڑ لو اور متحد ہو جاؤ. ہم تو نہیں کر رہے یہ, ہمارا گویا یہ طبقہ مشائخ اور علماء اور حکماء کا یہ خود بڑھ گیا ہے فرقوں میں, اور اس کی اب دیکھیے آپ کی پارلیمنٹ میں مائنورٹی کے اراکین 9 ہیں اور اسلام کے 8 ہیں. اچھا یہ حال ہے اسلام کو پاکستان میں. میں بات نہیں سمجھا, بات میرے اوپر سے نکل گئی. مائنورٹیز کے پارلیمنٹ میں مائنورٹی کے جو اراکین ہیں ان کی تعداد 9 ہے, 9 ہے, اور اسلامی جماعت سے جو چن کے آئے ہیں وہ 8 ہیں. 8 ہیں. اچھا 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 اچھا, اتنی بن گئی ہیں. اب دیکھیے آپ, اور جو بے شمار ہیں جن کے چن کے نہیں آ سکے. اوکے, تو یہ ہم نے اسلام کو یہ نمونہ پیش کیا اسلام کو. یہ سب اسلام کے ناطے میں جو وائلنس شروع ہو گئی ہے, وہ کہتا ہے کہ کلاش اسلام کے خلاف ہے, بالکل قطع خلاف ہے. میں تو اس کو اسلام کرنے کو تیار ہی نہیں فکر طور پر کہ جو قرآن سے انحراف کرے اور سنت سے بغاوت کرے اس سے تو مسلمان کرنے کا حق ہی نہیں ہے. اور کلیش ٹیک آف کے بل بوتے پہ کوئی اسلام کبھی آئے نہیں آج تک, آج تک نہیں آیا, نہ اجازت ہے, اس نہ اجازت ہے نہ آ سکتا ہے. وہ تو محبت سے آئے گا اور علم سے آئے گا. علم کی تو قدر نہیں ہے ہمارے, کیا پڑھنے اور پڑھانے کا کیا ہو رہا ہے ہمارے؟ نہ علم کی قدر ہے نہ عالم کی قدر ہے, نہ علم کی قدر ہے نہ عالم کی قدر ہے. دیکھیے میں بہت دلچسپ بات سناؤں آپ کو. حضرت عمر فاروق کا زمانہ ہے, وہ خلیفہ وقت, شہنشاہ, حاکم مطلق, سب کچھ. ایک صحابی نے پوچھا کہ آپ کو اس سے زیادہ بڑھنے کو تمنا ہے؟ میں کہا ہاں ہے. بڑے حیران ہوئے لوگ, اس سے کیا تمنا ہو سکتی ہے؟ فرمایا کیا تمنا ہے, میں معلم بننا چاہتا ہوں. تو معلم کا مقام تو یہ ہے, حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف لائے تو دو اجتماع تھے, ایک تبلیغ اور رشد ہدایت کا, ایک طالب علم کو پڑھنے کا. وہاں بیٹھ گئے, وہاں تشریف فرما ہو گئے کہ بھائی یہ دار صحیح ہے, یہ علم کا مقام ہے. ہمارے کہاں کیا ہوا, ڈس انٹیگریٹڈ. ہماری نہ یونیورسٹیز میں کوئی احترام ہے علم کا, نہ وہاں کچھ لیول ہے ایجوکیشن کا, علم کا یا معلم کا کسی مرحلے پر ہمارے ہاں احترام نہیں ہے. مجھے بتائیے آپ پاکستان کے کسی اخبار میں 48 سال میں آپ وائس چانسلر کا تصویر صفحہ اول پہ دکھا دیجیے مجھے. آپ میں نے دیکھا جی جب وہ فوت ہوئے, وہ دوسری بات ہے, چل بسے. یہ تو مردہ پرستی کا اعلان ہے کہ ہم جب نہیں ہوں گے تو پھر سب کچھ ہیں, جب ہیں تو ہم کو پوچھتا نہیں. یہ مسئلہ بڑا سنگین ہے. اچھا جس سوسائٹی میں, ابن خلدون نے کہا تھا نا کہ جس معاشرے میں علم اور عالم کی قدر نہ ہو وہ ترقی کر ہی نہیں سکتا, ممکن نہیں ہے. اور یہ قول فیصل ہے جس کا تجربہ پاکستان میں کر لیا ہم نے. رائٹ,
देयर इज नो रिस्पेक्ट, कोई कोई कदर नहीं, कुछ किताबें पढ़ रहे हैं तो यह बड़ा संगीन वाक्य है रियासत इस्लामी के लिए, यह बड़ा संगीन वाक्य है। अच्छा रुक जाइए, आप बहुत 35 बरस से कर रहे हैं शाम हमदर्द, ठीक है, और जब आप पाकिस्तान होते हैं आप उसमें जरूर रखें, और फिर वो छपती भी है सारे साल की जो उस पर तकरीर होती है और आप भी करते हैं, इसके इसके पीछे आइडिया क्या है शाम हमदर्द? असल में ये मुख्तलिफ मौजू जिनका ताल्लुक तामीर से हो सकता है पाकिस्तान की, उस पर अहले इल्म के अफकार जमा करना और लोगों को बताना, और अखबार खुशकस्मती से इसकी कवरेज देते हैं शाम हमदर्द की, तो एक ये अवेकनिंग का तो इसने फर्ज अदा किया है, इंकलाब को अदा नहीं किया इसने, अवेकनिंग अवेकनिंग किया बस, और मैं समझता हूँ ये अगर हो गया तो इसने खिदमत की है पाकिस्तान की, और अब तो हम 1 जनवरी से मस्जिद से शुरा हो जाएगी शाम हमदर्द। अच्छा मजलिस शुरा हो जाएगी और इसमें शुराई निज़ाम पर अंदाज से होगी शाम हमदर्द, इसे पाकिस्तान के मसाइल पर गौर करेंगे अहले इल्म, और फिर एक रिपोर्ट लिखेंगे ताकि जो अहले इक़्तदार या इख़्तिलाफ़ है वो उस पर गौर करें कि कौम की राय ये है इस मौजू पर। तो हम ये शुरा है, ये आप कैसे इसको इकट्ठा करेंगे उसका? मैंने ये किया है जो मुकर्रीन शाम हमदर्द के हैं जिनके तादाद हज़ार में है, उनको उनको लिखा है कि आप कौन रुख बनना चाहता है इसका, तो 100 करीब खड़ा गए मेरे पास, हम बनना चाहते हैं रुकन उसका, तो वो तो होंगे रुकन हो गए वो तो, ठीक और वो तो बेस तो मसलत रुकन है, ठीक उनको ताल्लुक है शाम हमदर्द से, नाम शाम हमदर्द जाएगा लेकिन ज़ैली उनवान मजलिस शुरा, और इसका मकसद बुनियादी तौर पर मशवरा फराहम करना है, ठीक है मशवरे फराहम करने के ना, सर ये कि मैं से शुरा का नाम सुन के वो दिल दहल सा जाता है वो उसका भी मुझे तजुर्बा है, मगर वो खाने बात लंबी हो जाएगी नहीं सुनाइए जी लंबी क्या होगी भाई अभियानक साहब मरहूम ने जी और मैंने जी गवर्नर हाउस कराची में बैठकर फेस बनाई, फेस बनाई इसकी मजलिस शुरा के ये अराकिन होने चाहिए, वो बन गई फाइनल हो गया, शुरा का ख्याल भी मैंने दिया था उनको, ये मेरे बात सुनते थे इस मामले में, लेकिन जब शुरा बनी तो वो डिप्टी कमिश्नर ने नाम दे दिए और उन्होंने मंजूर कर लिया उसको, और मैंने कहा जनाब मोहतरम 7 आदमी तो वो हैं इसमें जिनको आपने अब्दो किया है, निकाला है आपने, ये कैसी वजह शुरा है, मैं चले जाऊंगा इसमें, तो ये बड़ा दिलचस्प वाक्य है शुरा का लेकिन मेरे शुरा पर अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी ऐसी कैसे कोई नाम नहीं पहले इल्मी आए वहां पर। ये आप नौनिहाल की करते हैं बच्चों के आप प्रोग्राम हर हर महीने हर हफ्ते होता है आपकी जो शाम जो नहीं, हर महीने हर महीने चारों सूबों में 5 शहरों में, अच्छा क्वेटा में पेशावर, इसका पर्पस क्या है? क्योंकि आप बच्चों से बहुत ज्यादा मोहब्बत और उनका आप समझ यही फ्यूचर है हमारा, बच्चों तो मेरी जान है, ठीक अच्छा बच्चों से मोहब्बत करता हूँ और टूर से मोहब्बत करता हूँ, ये मेरा अपना कुछ नहीं है, मैं सुन्नत नबी अदा करता हूँ क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बच्चों से बड़ी मोहब्बत थी, एक दफ़ा मस्जिद नबी ज़्यादा तशरीफ आए थे गलियों में से तो बच्चों ने घेर लिया, तो बच्चों को बड़ा प्यार किया, किसी को थपका किसी को प्यार किया, एक साहबी ने आके कहा आगे कि इस पर तो गैर मुस्लिम हैं वो सारे, तो जवाब था क्या ये बच्चे नहीं हैं, ये अजमत थी फिक्र की, कोई भी बच्चा तो है बच्चे तो मैं तो सुन्नत नबी अदा करता हूँ बच्चों से मोहब्बत करके, वैसे भी मुझे बच्चों से बड़ी मोहब्बत है क्योंकि ये पाकिस्तान है, कल का पाकिस्तान है, अगर आज के बच्चों को आपने तरबियत दे दी, तरबियत मैं तालीम नहीं कर रहा हूँ तरबियत, तो ये बच्चे फिर नौजवान अच्छे होंगे पाकिस्तान के और फिर बागडोर संभालेंगे इस मुल्क की, इसलिए मैं इन पर तवज्जो कर रहा हूँ कि ये ऐसी तरबियत पा जाए कि अब बजन अगर आप आए बच्चों की बच्चों को गुजरना हो तो आपके सामने चली जाएगा वो पीछे जाएगा, और कोई बच्चा ऐसा नहीं है जो वक्त के एक मिनट लेट हो जाए, ये तरबियत का असर हुआ है, ठीक हमारे निजाम तालीम में 48 साल में कितने कमीशन बने हैं, कितनी रिपोर्ट तैयार हुई, कितनी पॉलिसी तैयार हुई हैं, किसी एक में तरबियत का जिक्र नहीं है,
تو تعلیم تربیت کے بغیر تعلیم ہی نہیں ہے, تعلیم ہی نہیں ہے, تعلیم نہیں ہے. تو ہماری فکر کا زوال یہ ہے کہ ہم تربیت کو کوئی اہمیت نہیں دیتے ہیں تعلیم کے معاملے میں. یہ جو آپ نے کیا ہے مدینۃ الحکمت, یہ بڑا پرانا, بڑی دیر سے آپ اس پہ کام کر رہے ہیں, آئیڈیا ہے کیا اس کی؟ میں نے فلم بھی دیکھی ہے ویسے, لیکن آپ کی زبانی میں سننا چاہتا ہوں. تعلیم کے میدان میں ایک حقیقی کوشش ہے, اور خیال اس وقت آیا جب شاہ فیصل نے مکہ شریف میں پہلی اسلامی تعلیم لائی تھی, میں بھی گیا تھا اس میں. تو تمام دن میں کام کرتا تھا اور رات کو مقررتا تھا کعبے میں. تو وہاں مقام ابراہیم پر جب سنتیں پڑھ کے بیٹھا میں, تو میں نے کہا میں کیوں پیدا ہوا تھا, کیا کر رہا ہوں, یہ سوال میں نے کیا, کیا کیا میں نے, میں نے کیا دیا پاکستان کو. تو اچھا جواب ملا میرا, مجھے بڑی شرمندگی ہوئی. میں نے کہا کہ مجھے راستہ دکھا دیجیے, اللہ میں یہاں بیٹھا ہوں سب آپ کے سامنے. تو خیال آیا کہ ایک تعلیم کا شہر بسانا چاہیے, تعلیم کا شہر بسانا چاہیے, یہ خیال آیا. میں ویسے تو یہ اصول ہے کہ بڑا آدمی وہی بڑا کام وہی کر سکتا ہے جو چھوٹا کام کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو, لیکن میرا مزاج بڑا کام کرنے کا ہے. میں نے بڑی بات سوچی اور پھر میں نے طواف کرنا شروع کیا اور دعا مانگی کہ بھائی اب یہ خیال آ گیا ہے تو اس کو اللہ میں پورا کر دے. پھر میں صحیح میں گیا تو وہاں غیر معمولی طور پر ایک شعلہ ہوا ہے پتی میں سے, میں نے کہا یہ تائید ہو گئی. اس کا میں نے رشتہ ملایا اس واقعے سے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر کے ساتھ خندق کھود رہے تھے, تو پتھر سے جب ٹکرائی وہ کڑال تو سپارک نکلا, میں نے اس شعرے کو اس سے ملا دیا کہ یہ منظور ہو گئے. تو بس میں نے کہا اب کرنا ہے کام, ٹیک کچھ ہو جائے, لہذا کام شروع کر دیا. اور زمین لیا کہ صحرا میں, میں نے بلوچستان کے بارڈر پر صحرا میں زمین لی جہاں پانی سڑک کچھ نہ تھا. تو میں شکر اظہر تشریف لائے, میرے تعلقات تھے ان سے, میں کہا چلے ذرا دعا کریں گے. میں لے گیا ان کو کچھ کچھ راستوں سے, دعا تو بول دیا کریں حکیم بھائی میں کم ہیئر ان ڈیزرٹ. میں کہا اسلام سیرا سے شروع ہوا تھا اس لیے میں یہاں آیا ہوں, اللہ تعالیٰ اس کو آباد کر دے گا. آباد ہو گیا, تیار ہو گیا, شروع ہو گیا وہاں کام. اب 2000 بچے پڑھ رہے ہیں, 2000 بچے. آپ نے کچھ یتیموں کے لیے بھی وہاں کچھ کیا ہوا ہے؟ یہ ہمارے کہا کہ کوئی ہمارے کو آپ کو پتا نہیں لگے گا کہ یتیم خانہ بھی ہے, لیکن فرق نظر نہیں آئے گا کون یہاں یتیم ہے. اچھا ہے, یتیم خانہ بن گیا ہے ہمارا. اچھا, بلکہ ہمارے دوست نے اس کو فائنانس کیا ہے اور وہ اس کو انتظام کرتے ہیں. میں نے کہا بھائی میرے بس کا نہیں ہے, یہ یتیم خانہ چلانا آسان نہیں ہے, ہمارے یہاں بڑی خراب شہرت ہے اس کی. تو انہوں نے خیر ایک کمرے بنا لیے میرے مشورے سے. اچھا, اور اب بچے آنے شروع ہو گئے ہیں, جو 2000 بچوں کا ہے الٹیمیٹلی اکوموڈیٹ 2000. اینڈ آئی بلیو یو ہیو اے ویری بگ لائبریری. جی, شوق ہے آپ کو لائبریری؟ الحمدللہ بہت اچھی لائبریری ہے, اور مجھے اس پر بڑا اطمینان ہے کہ میں نے پاکستان کو ایک ایسی چیز دے دی ہے کہ یہاں کے اہل علم اسے فراموش نہیں کریں گے, کر نہیں سکیں گے, کر نہیں سکیں گے. ہمارے کوئی 300,000 اسلامی مینوسکرپٹس ہیں, وہ کدھر بکھرے پڑے ہیں اور کسی کو کچھ فکر نہیں ہے؟ 3 million. 3 million, 30 lakh. 30 lakh مینوسکرپٹ اسلامی ہمارے 9th century سے اور 14th century کا جو پیریڈ ہمارا ہے جسے یورپ ڈارک پیریڈ کہتا ہے, اپنے لیے, اپنے لیے وہ ہمارے لیے روشن ترین دور ہے. ٹھیک, اچھا, اور اس میں یہ لکھے گئے اور پڑے میں اسکیٹر دنیا کے بڑے منتشر پڑے ہیں دنیا کے بڑے لائبریری میں, اور کوئی ان کو دیکھا نہیں ہے, کوئی یہ سمجھنے کے لیے کہ ہے کیا, جو کچھ دیکھ لیے گئے ہیں وہ ماہر رکو ہیں. مثلا ابن حیثم فادر آف آپٹکس بابا بصریات کہیں ذکر نہیں آتا بیچارے کا, اور اس نے پہلے بتایا ہم دیکھتے کیسے ہیں اور کیمرہ اس کی وجہ سے یاد ہوا, اس کی کتاب غائب ہے. کتاب المنازل جو لکھی اس نے اس موضوع پر وہ کتاب نہیں مل رہی, ضائع ہو گئی. ایک برطانوی سائنسداں ہیں, انہوں نے ایک کتاب چھاپی بصریات پر, دنیا مشہور ہو گئی. میں نے وہ کتاب المنازل
اسکوریل اور قاہرہ سے عربی کے دفتر سے پالی میں نے بھول لیا میں نے اس کو, اور ایک مل گیا مجھے سلیمانیہ میں ترکی میں. اب دیکھا تو ان صاحب کی کتاب جو بتانے والے ہیں ترجمہ کر دیا. اب میں نے ایسا ماحول پیدا کر دیا ہے کہ بس گیا تو کوئی کتاب لکھ جائے دنیا میں کسی کونے پر ابن حیثم کا حوالہ ضرور آئے گا اس کی. تو یہ پاکستان کی خدمت ہے جو کرنی چاہیے ہمیں سب کے لیے. ٹھیک, اب یہ چند نام رازی ابن سینا وغیرہ تو دھیان پہ آتے ہیں, لیکن چھپے ہوں گے جو ونس وی گیٹ میرے ذہن میں. ابھی وہ سہرا والی بات گھوم رہی تھی, یہ جو مدینہ الحکمت ہے اس کو پانی کہاں سے ملتا ہے؟ پہلے سہرا میں تو یہ سب نہیں ہے, آپ نے وہاں سے چشمہ بھی نکال لیا ہے, یہاں تک تو نہیں ہم مانیں گے. ہاں نہیں, یہ تو نہیں ہے, لیکن ہمیں فرشتوں کی وہ مدد شامل ہے ہمارے. اچھا, اس لیے کہ وہ بغیر خود بنی نہیں سکتا, ہمارے پاس پیسے نہیں تھے, پتہ کیسے بن گیا, منا لیا اللہ میاں نے. تو میرا موٹو ہے اللہ مالک. اپنی یونیورسٹی کا, اور کوئی حکومت کسی دور میں پانی نہیں دے سکی مجھے. آپ نے پائپ لائن بچھائی تھی وہاں؟ پائپ لائن ڈال دی وہاں تک, ہب ریور تک ڈال دی, ہمارے صرف جوڑنا تھا. تو محترمہ وزیر اعظم تشریف لے گئی ہمارے یہاں بچوں کو دیکھنے کے لیے, بچوں سے ان کو دلچسپی ہے اور بچے ان کا سپاہ کرتے ہیں, میں تو بہت پچھڑا رہتا ہوں. اچھا, تو بچے نے کسی نے کہہ دیا اب تو پانی بھی نہیں پینے کے لیے. ان کو پچھلے سال کی بات یاد آ گئی کہ انہیں وعدہ کیا تھا پانی کا. انہوں نے کہا چیف سیکرٹری صاحب آپ نے مجھے شرمندہ کر دیا, آج تین دن میں پانی آ جانا چاہیے. تین دن میں پانی آ گیا, وہ جوائنٹ لگ گیا, اب ہم باغ باغ ہو جائیں گے کچھ دن کے بعد ان شاء اللہ, بہت پانی ملے گا. سوال پھر میں اور ایک اور طرف آتا ہوں, آپ سفید کپڑے کیوں پہنتے ہیں؟ ہمارا ہمارے نبی کو پسند تھا. اچھا, صلی اللہ علیہ وسلم. ایک تو یہ وجہ ہے. ٹھیک, پھر سفید کپڑے اسی پہنتا ہوں کہ یہ خیال رہتا ہے کہ داغ لگنا نہ پائے اس پر. اگر پہنوں گا تو بہت سے داغ لگا لوں گا اس پر, اس پہ داغ نہیں لگا سکتا میں. مثلاً ہر شہر میں اچکن میرے پاس ہے. ٹھیک, جاتا ہوں وہاں وہیں سے پہن کے گاڑی دھو کر ڈال دی, دوسرے چلے گئے آگے. اچھا, دھونا کون سا مشکل کام ہے, دھو لیتا ہوں. زیدی صاحب کا خیال یہ تھا کہ ایک زمانے میں آپ اچکن پہن کے ہی نہا لیتے تھے اور اسے ٹانگ دیتے. میں ادھر ایک گھر میں گیا نیو یارک میں, ان کا دکان بہت چھوٹا تھا, وہاں میں رہ نہیں سکتا تھا اچکن کو, پہلے ہی کھڑا ہو گیا میں, شاور بھر کے دھو لیا. تو وہ کہنے کے بھائی تم نے یہاں بھی دھو لی؟ میں کہا یہاں بھی دھو لی. اصل میں اپنا کام خود کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. مجھے یاد آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا, ایک آدمی مکہ سے چلا اور حضور کو قتل کرنے کی نیت سے گھر تک پہنچ گیا, داخل ہوا تو وہ صاحب بیٹھے ہوئے اپنی چادر ہو رہے تھے, اب مجھے دیکھا تو رسول اکرم تھے. وہ حیران رہ گیا, میں کہا تم مجھے مارنے کی نیت سے آئے تھے نا, مار لو مجھے, خالی ہاتھ کھڑا ہوا. اس نے کہا یہ نبی خود اپنے دھو رہا ہے بیٹھا ہوا, تو ہم اتنا تو کر لیں گے اس کو, اور کچھ نہ کہا تو یہ تو کر لیں گے. آپ کی سیکرٹ کیا ہے سکسیس کا؟ کیونکہ آپ جو کام آپ نے کیا ہے ماشاء اللہ آپ کامیاب ہوئے, اللہ کا حکم ہے. میں کوشش کرتا ہوں قرآن حدیث سے باہر نہ جاؤں, سنت پہ تمل کرنے کی جہاں تک ممکن ہے کوشش کرتا ہوں. پھر یہ کہ میں مسلسل بقول قائد اعظم کے کام کام کام, تو قائد اعظم کے مسئلے پر کام کرتا ہوں, رات دن کام کرتا ہوں, صبح 3 بجے اٹھ کر 10 بجے رات تک کام کرتا ہوں. اور میرے جہاد مختلف ہیں کام کرنے کی, ایک کام تو نہیں کرتا ہوں, کئی کام کرتے ہیں. تو لیکن مجھے کوئی تکلیف نہیں ہوتی, وقت پہ میرا عبور ہے, قابو ہے, اور میں اسے صحیح استعمال کرتا ہوں. آپ ہر منٹ کسی نہ کسی کام پہ لگا ہوتا ہے میرا, اور یہ تو اللہ کے امانت ہے وقت میرے پاس. اگر میں نے اس کو غلط استعمال کیا تو خیانت ہو جائے گی, میری یہ ہمیشہ خیال رہتا ہے, تو صحیح استعمال کروں تاکہ دیانتدار ہوں.
اوکے حکیم صاحب آپ نے ہجرت کی پاکستان کے فورن بننے کے بعد 47 تین چار مہینے کے بعد تین چار وہاں دہلی میں آپ کا کاروبار تھا نا ہمدرد کا بہت بڑا وہاں تو یونیورسٹی ہے اچھا وہاں بھی یونیورسٹی ہے ہم نے اسکول وغیرہ سب بن چکے ہیں وہاں اور آپ اکیلے آئے ادھر کہ آپ اور ایک بھائی آئے نہیں میں اور میری بیگم اور بیوی اچھا اور یہ اسی جو آپ نے فلسفہ بتایا اسی بنا پہ اور یہاں کے آپ نے نوکری کر لی مامور کیا گیا تھا ہجرت کے لیے اچھا ٹھیک ہے اور پھر سلولی اینڈ اسٹیڈلی آپ پھر میں نے شروع کیا میں نے دفتر لیا اور 12.5 کرایہ کا فرنیچر لیا دفتر کے لیے اچھا وہاں سے اندر شروع ہوا یہ ٹھیک اور اب جہاں ہے آپ دیکھ رہے ہیں ٹھیک ہے اب تو ماشاء اللہ تو یہ ہمدرد جو ہے لیبورٹریز ہے یہ آپ نے وقف بنا دیا آپ وقف کرنے میں بڑے ماسٹر لگتے ہیں آپ کو بڑا شوق ہے چیز ہے وقف پہلا وقف ہے پاکستان کا اسلامی وقف ٹھیک ہے اور جس نے یہ کام کر دیا ہے بڑے حکمت بہت سے اوقات ہوتے ہیں جو یہ کام نہیں کرتے جو ان کا مقاصد ہوتے ہیں پورے نہیں کرتے ٹھیک اس وقت میں یہ مقصد پورا کر دیا زندگی سارا وہ بھی کر بنا دیا پورا اچھا یہ جو آپ کا ایریا ہے جہاں وہاں یہ میں دیکھ رہا تھا کہ ایک آپ کی ہے ہمدرد یونیورسٹی یہ بھی وہی ہے وہی ہے ایک آپ کا ہے ہمدرد پبلک اسکول وہ بھی وہی ہے اور شہر یہ تو شہر علم ہے جس میں کئی قسم کی تعلیم شہر سائنس شہر ثقافت تین چیزوں کا یہ ہے اصل میں منصوبہ کہ ہم یہاں اس کو ڈیولپ کریں گے ہر لحاظ سے اور اب آپ کہتے ہیں کہ میڈیکل کالج بھی کے بھی پہلی اپلیکیشنز آ گئی ہیں سیٹیں تھوڑی پچھلے سال آگے تھیں آگے دوسرا بیچ آ رہا ہے دوسرے سال اور سیٹیں کتنی آپ کے پاس 50 لگتے ہیں ہم قائدے میں 50 ہاں ورنہ بقایا تو آپ بھلی پیسے کمانے کے لیے ٹھیک ہے ہم تو جو قائدہ ہے جیسے ہمارے اسکول میں ایک جماعت 25,000 بچے نہیں ہیں اچھا اور ایک انہیں ٹیچر 7 بچوں پر ہے اس وقت تو یہ میرا تعلیم کا ہے وہاں پر ٹھیک ہے اور درخواستیں کتنی آئی ہیں اس سال 50 سیٹوں کے لیے میڈیکل کی 1363 نے ٹیسٹ کا امتحان دیا ہے اچھا لیکن صاحب سفارش مان لیتے ہیں توبہ نہیں وہ سفارش ہوتی تو ہوگی نا یہ تو بہت ہوتی ہے ٹیلی فون خط پریشر پرانے احسانات لیکن میں یہ نہیں کر سکتا یہ جو طریقہ آپ کا ہے میڈیکل یونانی جسے کہتے ہیں اوردک بھی کیا کہتے ہیں تو انڈیا کا ہے چائنیز چائنا کا ہم کیا کہتے ہیں ہم تو اسلامی کرنا شروع کیا تھا زیادہ کے زمانے میں حالانکہ اس کا اسلام سے کوئی اسلامی سے مطلب یہ ہے کہ اسلامک پیریڈ میں جو ڈیولپ ہوئی مغربی مشرق وغیرہ کوئی قصہ نہیں ہے لیکن جو جس ایریا میں ڈیولپ ہو گئی وہ کرنا شروع کرتی ہے وہاں طب عربی ہے اسے میں تو صحیح اصطلاح صحیح طب عربی ہوگا عربین میڈیسن اوکے یہ ریکگنائزڈ اینڈ این امپروومنٹ اینڈ فردر ڈیولپمنٹ اوور شال وی سے دی گریک میڈیسن گریکو عرب یہ ڈیولپ ویسے فلسفہ ڈیولپ ہوا اچھا کیم صاحب یہ 1994 ہے اور یہاں مائکرو سرجری ہو رہی ہے اور بائی پاسز ہو رہے ہیں اور کئی چیزیں بائی پاس ہو رہی ہیں جس میں اخلاق بھی ہے پیچھے رہ گیا بائی پاس جب سے آیا ہے بہت سے بائی پاس ہونے لگے اور خیبر پاس رہ گیا وہ بھی میرے خفا ہے کئی باتوں میں اچھا تو یہ ان دس ایج آف ٹیکنالوجیکل ریولوشن وہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ حکیم صاحب کیا پرانی حکمت ہمیں سکھاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ جناب میدے میں بڑا میدے کا زور بڑا زیادہ ہے یہ میں ویسے پوچھ رہا ہوں جو کہتے ہیں واٹ از یور اوپینین کہ ماڈرن میڈیسن اینڈ شال وی سے عربک اور اسلامک میڈیسن اس میں فرق ہے تو ان کو ملایا جا سکتا ہے کہ نہیں کیا کر رہی ہیں اصل یہ ہے کہ یہ جو کہتے ہیں نا دا کنوسی جی یہ صرف پاکستان کہتا ہے اچھا دنیا کا کوئی ملک نہیں کہتا ہے اس کو یہ بات واضح ہو جانی چاہیے دوسرے یہ کہ مقصد کیا ہے وہی کچھ فپ جاتا ہے نا ٹھیک کرنا جی ٹھیک اب وہ چاہے آپ سرجری پلا دیجیے چاہے آپ پلا دیجیے نباتات سے چاہے کوزے اختیار کریے روحانی بھی ہے بالکل ہے دعا کا اثر بھی ہوتا ہے ٹھیک تو مقصد اگر سامنے ہو تو طریقہ ثانوی درجہ رکھتا ہے یہ بات ٹھیک بات میں صحیح ہے اصل میں یہ اٹالین ڈیکارڈ جو سائنسسٹ تھا اس نے تفریق کی جسم اور روح میں اس کا روح کا کوئی وجود نہیں جسم انسانی جسم میں جو غلط ہے ٹھیک تو یہاں سے تفریق ہوئی تو ماڈرن میڈیسن
اور یہ طب العرب یا طب چینی یا آیوردا راستہ لوگ ہو گئے وہ چلے گئے صرف جراثیم مارنے پر بیکٹیریا کل کرو وائرس کل کرو وہاں چلے گئے کہ یہ گوشت کا لطفہ ہے جو چاول کے ساتھ ہم نہیں کہتے یہ تو روحانیت بھی اس پر ہے ورنہ مجھے کوئی بتا دے یہ کہ ایک مخصوص مدت کے بعد رحم مادر میں قلب کو کون ہلاتا ہے پھر یہ کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے ہم ہوا شافی لکھتے ہیں اور میں یہ کہتا ہوں یقین کے ساتھ شاید دعویٰ کے ساتھ کہتا ہوں مجھے کہنا چاہیے کہ اس صفحہ عرض پر کوئی انسان ایسا نہیں ہے جو یہ کہہ دے کہ جو دوا میں دے رہا ہوں اس کا کیا اثر ہوگا کوئی نہ اگر ایسا ہوتا تو یہ ہزاروں جو وڈرا ہوں گی دوائیں وڈرا کبھی نہ ہوگی یہ بات صاف ہو گئی ابراہ سرجری کا ابو القاسم زہرا بھی اسپین کا پہلا سرجن ہے جس نے سارے سرجری کا آئے یاد کیے جو آج ماڈرن ہے تو سرجری سے رشتہ ہمارا منقطع نہیں ہوا ہے بالکل لیکن ہم نے مغل دور میں اور جب ایسٹ انڈیا کمپنی آ گئی اس کے بعد سے اس کو زوال شروع ہو گیا اس کا اور سرجری نکل گئی اس میں سے لیکن نباتات برقرار رہی اس میں طب عربی بیس کرتی ہے نباتات پر اور میں ابھی یہ کہتا ہوں کہ فطری طریقہ علاج یہی ہے کہ جو انسان کے جسم میں ہیجان پیدا نہ کرے نئے نئے مسائل پیدا نہ کرے سائیڈ افیکٹ سے ہی نہ مارا جائے وہ ٹھیک ہے جو دوائیں جن پر ہم اینٹی بایوٹک وغیرہ کہتے ہیں اس پر سینکڑوں کتابیں ہیں جو چھپی ہیں امریکہ میں تو یہ اب آج اور آئندہ پانچ سال میں مطلوب ہو جائے گا اینٹی بایوٹک اس وقت بھی یہ کیفیت ہے بڑی تشویش ہے کہ جراثیم نے یا بیکٹیریا نے یا وائرس نے وہ قوت ڈیولپ کر لی ہے جس کے لیے یہ قابل نہیں رہی تو ہم لازماً نباتات پہ آ رہے ہیں اب تو یورپ ہو امریکہ ہو روس ہو نباتات پہ آ رہے ہیں سب یہ لیکن سر آپ ماڈرن میڈیسن کے خلاف تو نہیں ہیں آپ تو لیبرل ماڈرن اینڈ پروگریسو میں تو جدید جو اکتشافات ہیں انکشافات ہیں ان کا قائل ہوں اچھا میرا دماغ بالکل سائنٹیفک ہے اور ہمدرد کالج آف میڈیسن میں میں نے ایم بی بی ایس کا پورا کورس رکھا ہے اور اس کے ساتھ نباتات اور نفسیات ٹھیک روحانیات اور عناصر ایلیمنٹالوجی جو بیسک ہونے والی ہے آئندہ مستقبل میں ٹھیک اور جس پر میں نے 9 انٹرنیشنل کانفرنسیں کی ہیں تو یہ سب اس میں شریف جائیں گی تو جو آپ کا میں نے ابھی ڈبلیو ایچ او کا جہاں سے میں نکالے گیا تھا یہ کہنے پر کہ طب کے بارے میں کیا میں وہاں پیدا ہوں اچھا ماشاء اللہ اور جتنی میٹنگ ہوتی ہیں پرائی طبوں پر جہاں بھی کانفرنس مجھے بھیجا جاتا ہے ٹھیک تو میں نے قاہرہ میں یہ منوالی حق پہ ڈبلیو ایچ او سے کہ ہر میڈیکل کالج جو مڈل ایسٹ میں ہے یا ایسٹ میں ریجن میں ہے ان کے اندر پتہ پڑھائی جائے گی آدمی سے تو وائی ناٹ پاکستان حکیم صاحب تو آپ کا گریجویٹ نکلے وہ دونوں ہی ول ہیو کمانڈ اوور بوتھ تھوڑا پہ حاوی ہوگا وہ ٹھیک ہے اس کو اگر نہیں ہوگا اگر وہ دیہات میں جائے گا تو کہیں مل جائے گا نیم تو نیم سے راج کر دے گا وہ ٹھیک ہے اس لیے کہ ماڈرن میڈیسن ہی ول بی اویئر آف ماڈرن ورلڈ بینک کے ایسٹیمیٹ کے مطابق 21% زیادہ پہنچ رہی ہے پاکستان میں تو 80% کیا کر رہے ہیں وہ انسان نہیں ہے ٹھیک لیٹ اس ہیلپ دیم ہر حد سے ہم یہ کر رہے ہیں آپ نے مجھے جب ہم رکے تھے تو آپ نے دعوت نہیں بلکہ حکم دیا ہے کہ میں آپ کے یونیورسٹی آ کے دیکھوں اسکول بچوں کے دیکھوں آپ کون سے دنوں میں جاتے ہیں اپنی میں منگل بدھ کو تو ضرور ہوتا ہوں اچھا لازمن ہوتا ہوں جمعرات کو چلا جاتا ہوں کبھی کبھی اینڈ آپ کیا کرتے ہیں وہاں جا کے واٹ از یور اپارٹ فرام ایڈمنسٹریٹو رول بدھ کو تو میں بچوں کو ریسیو کرتا ہوں اپنے جو 1.5 بچے ہیں اسکول میں میں ایک ایک سے ملتا ہوں ایک ایک سے ہاتھ ملاتا ہوں اسمبلی ہوتی ہے سورہ رحمان پڑھی جاتی ہے پھر میں بچوں کو ایک کہانی سناتا ہوں تو جاتے ہیں کلاسوں میں تو میں داخلہ لیا پہلی میں میں چلا جاتا ہوں کلاس میں جا کے سنتا ہوں کیا کر رہے ہیں تو یہ دن میرا گزرتا ہے بچوں کے ساتھ اور بدھ گزرتا ہے میرا منگل گزرتا ہے میرا یونیورسٹی کے اندر وہ اس کے مسائل دیکھتا ہوں میں یہ اور اب تو اسٹاف بہت آنے لگا ہے مثلاً اس پورے کمپلیکس میں تقریباً 100 تو پروفیسر ہیں سب ٹھیک ہے
عزت نفس سے آپ کیا مراد لیتے ہیں؟ لفظ یہ بڑا ہم سنتے ہیں یہ عزت نفس بڑی ضروری ہے، عزت کی بڑی ضرورت ہے، خود ہی خودداری ہو نا. ہاں جی سوری، اس کے کیا ایروگنس کا مطلب ہے، ایگو مطلب ہے؟ مسجد حرم میں، حرم شریف میں ایک نوجوان خوبصورت بیٹھا تھا کونے میں، اور سوکھی روٹی پانی بھوکو کھا رہا تھا. اتنے ایک آدمی آیا، اسے دیکھا غور سے کہ یہ تو سوکھی روٹی کھا رہا ہے، چلا گیا آگے. ان صاحب نے جو روٹی کھایا تو پہچان لیا کہ دل میں کیا آئی ہے اس کے، بلایا کیوں ایسے آئے تھے. میں نے کہا صاحب میں تو بیت المال سے مدد کے لیے آیا تھا، مگر جس شہر میں لوگ روٹی سوکھی کھا رہے ہوں وہ کیا مدد کریں گے. بیٹھ جاؤ، لے گیا بیت المال میں اس کا وہ نوجوان، اور اس کی پوری مدد کر دی. نوجوان کون تھا؟ حضرت علی کرم اللہ ہو جا. یہ لائف اسٹائل ہے. بغداد کی ایک مسجد میں پانچ تاجر آئے اور گن رہے تھے، دینار گن رہے تھے، حصہ بانٹ رہے تھے. ایک فقیر نے کہا مجھے 50 درہم دے دیجیے، ضرورت مند ہوں. دھتکا دیا اس کو. جاتے وقت ایک تھیلی بھول گئے. وہ وہاں واپس آئے، بھائی بابا تمہیں تھپا اٹھا کے اس کو پھینک دیا کونے میں تھیلی کو. ہاں وہ پڑی گئی، لے جاؤ. انہوں نے 50 دینار دیے، مجھے نہیں چاہیے یہ. وہ میں نے مانگے ہوتے، تم میری عزت نفس خدا کو تم خرید رہا ہو تو یہ میں نہیں لوں گا. یہ ہے عزت نفس. اگر ہم یہ عزت نفس اختیار کر لیں تو قرض کی، بھیک کی، ادھار کی، مدد کی کوئی ضرورت پڑ جائے. اور وہ لائف سٹائل اڈاپٹ کر لیں، مسئلہ ہو گیا، سارے مسئلے حل. یہ چاہیے. میرا زندگی کا مقصد یہ ہے، لائف سٹائل میرا، کہ میں اس پہ خیال رکھتا ہوں. مجھے سوکھ روٹی والے آدمی سے محبت ہے کہ اس نے ایک مثال قائم کی ہے. امام حضرت عمر کے کھانے پر میٹھا رات کو آ گیا، کھا تو لیا. بیوی سے پوچھا کہ میٹھا کہاں سے آیا؟ میں کہا بیت المال سے جو راشن آتا ہے اس کا ایک مٹھی روز بچائی تھی، اس سے کھجور کے راب خرید لیے میٹھے کے لیے. خاموش ہو گئے. دوسرے دن صبح پہنچے بیت المال میں کہ میرے راشن میں سے ایک مٹھی کم کر دو. یہ چاہیے پاکستان کو اس وقت، تو پاکستان کا مسئلہ حل ہوگا. کامیابی کون، کامیاب انسان کون ہے آپ کی نظر میں؟ چلیے اس کو دو اسم، بڑا انسان کون ہے، کامیاب انسان کون ہے؟ اچھا بھائی، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ، کیمیائے سعادات والے، ان کی مجلس روز ہدایت برپا تھی. بحث یہ تھی کہ بڑا آدمی کون ہوتا ہے. بڑے بڑے شیوخ اور علماء و حکماء رائے دے رہے تھے بڑا آدمی ہوتا ہے، بڑا آدمی ہوتا ہے. ایک گھنٹے بعد خود اٹھے حضرت کہ بھائی آپ حقائق کو چھوڑ کے پیچھے بہت آگے چلے گئے ہیں. میں بڑے حیران ہوئے کہ ہم تو یہ فرما رہے ہیں تو پھر آپ فرمائیے کون ہوتا ہے. تو جواب جو تھا وہ بڑا اہم ہے. فرمایا کہ جس آدمی کو زبان پر اور دل پر قابو ہو وہ بڑا آدمی ہوتا ہے. زبان پر اور دل پر قابو وہ بڑا آدمی. بڑا یہ سب آپ میں کوئی کمزوری ہے بطور انسان؟ کمزوری کون انسان خالی کمزوری سے ہے؟ ہر آدمی کچھ کمزوری ہوتی ہیں، لیکن پردہ پوشی بھی کر لینی چاہیے. ویسے آپ کو دربار لگانا پسند ہے اپنا؟ تو میں تو پسند نہیں کرتا ان چیزوں کو. اگر ہوتا تو میں بجایا تو گورنی کوش ہوتا میں اپنی مرضی سے، اگر مجھے یہ کرنا ہوتا تو. یہ ہے چھ چیزیں. اصل تو انسان ہے کہ انسان کی خدمت کر لیں. اچھا، خدمت کا بلند ترین معیار نفی ذات کے بغیر نہیں ہو سکتا. اپنی ذات کی نفی کرنی پڑے گی آپ کو، تو پھر میں آتا ہوں خدمت کا. اگر میں اس تنظیم میں پاکستان پر اپنا مکان بناتا تو محل بناتا. میں نے اس زمین پر کوئی مکان نہیں بنایا آج تک، مدینہ پر بن گیا. اگر مکان بنا تو مدینہ نہیں، مدینہ بن گیا. حکیم صاحب، یہ فار ایگزامپل مرسیڈیز 600 ایس سی ایل سے آپ کے دل میں کوئی گدگدی نہیں ہوتی؟ اس کو میں خریدتا گورنر کے حصے، مجھے رائٹ ہے. آپ کو رائٹ ہے بالکل. میں نے کہا یہ فائل میرے پاس نہیں آتی جائے گا، کوئی ایسا فائل جس پہ پرولیجز ہو وہ نہ آئے میرے پاس.
You are not excited by this कुछ नहीं यह चीजें हैं जब इंसान कनात पे काबू याता हो गया और सब शुक्र को अपना लिया तो क्या चाहिए उसको इससे बड़ी दौलत क्या होगी कनात सच बड़ी दौलत है मैं अपने घर में 27 फुट और 11 फुट कमरे में रहता हूँ 48 साल से वही दफ्तर है मेरा वही मेरा बिछोना है वही मैं खाना खाता हूँ वही नमाज पढ़ता हूँ मैंने तो उस कमरे में बैठकर सारे काम कर दिए फिर महल कायम को चाहिए मेरा बस चले तो हर महल को स्कूल बना दूँ कॉलेज बना दूँ मैं नीयत मेरी यही है कि मैं तालीम को अहमियत देता हूँ देखिए 4.5 करोड़ बच्चे स्कूल नहीं जाते हैं पाकिस्तान में ये बहुत बड़ा अलमिया है पाकिस्तान का ये बच्चे क्या करेंगे तो इनको तालीम देना चाहता हूँ तमन्ना ये है कि ये ऐसा हो जाए कि सब बच्चे तरफ आगे हो जाएं और जो आप निकले बाहर तो बच्चे दिखाई दे आपका कहें ये मेरा बच्चा है ये तासुर हो जाए हर दिल में मसला हो जाएगा ये सियासतदानों से तालीम नहीं होगी ये तो मोहब्बत से होगी तालीम मैं वाला मोहब्बत करें बच्चों से देखें कैसा हो जाए मैंने 70,000 खत भेजे दौलतमंदों को पाकिस्तान में कि तुम्हारे घर में जो बच्चा गरीब तुम्हारे बच्चों को खिला रहा है पोषण लगा रहा है उनको पढ़ा दो 11 जवाब आए सिर्फ जिसमें से 4 मुस्बत थे और 7 नफी में थे जिस कौम के फिक्र का ये अमीर आदमी का उमरा का ये एटीट्यूड हो बच्चों के साथ कि जो बच्चा उसके यहाँ पोषण लगा रहा है उसको तालीम देने से गुरेज करता है वो इंसान तो नहीं हुआ वो दौलतमंद तो हुआ लेकिन उससे पाकिस्तान क्या दिया उसने उसे दौलत बाहर भेज दिया अपनी मैं जानता हूँ हम सारा भी जानता है कि ये हो रहा है पाकिस्तान बच्चे नहीं पढ़ेंगे तो ये जो ट्रेजेडी है पाकिस्तान की इसका नोटिस लेना चाहिए आपकी आपकी गुफ्तगू में बड़ी हलीमी है लेकिन आपके ख्यालात में बड़ा इनकलाब है मुझे लगता है कि आप तो अंदर से इनकलाबी हैं पाकिस्तान और ये आपने वैसे ऊपर पोशाक पहन लिया लोगों को ठंडा रखने के लिए पाकिस्तान तो आया था इनकलाब करने के लिए फिक्री इनकलाब जहनी इनकलाब वो नहीं कर सका पाकिस्तान जिसका मुझे दुख है इसलिए मेरी हुज्जत तो शरई है मैं तो आया था पाकिस्तान के लिए और मुझे याद है कि मैंने गंगा और जमुना में वजू किया था मैं वो फरामोश नहीं कर सकता हूँ और मुसलमान पीठ नहीं दिखाता है कभी उसे वापस जाना चाहिए था वो नहीं कर सका वो अपनी कचफिक्री की वजह से कहना चाहिए और फिर अल्लाह ताला जिसको कनात दे दे मैं देखिए बहुत कम लोगों को मालूम है कि हजरत अबू कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े ताजिर थे शायद आपके लिए भी ये खबर होगी बहुत बड़े ताजिर थे मस्जिद बरपा थी सारे उलमा बड़े बड़े दूर से लोग आए हुए थे और रोज तो हिदायत का सिलसिला जारी था इतने में एक मुलाजिम भागा हुआ आया घबराया हुआ कि हजूर बड़ी ख़राब खबर है 4 जहाज सामान लेकर आए थे वो डूब गए उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह कंफ्यूज हो गया पढ़े लिखने का एक घंटे बाद फिर वो आदमी आया और बोला वो खबर गलत थी अल्हम्दुलिल्लाह जहाज महफूज हैं उन्हें कहा अल्हम्दुलिल्लाह एक आदमी जो बाहर से आया था उन्होंने कहा भाई साहब ये आपका क्या है जब भी अल्हम्दुलिल्लाह था और अभी अल्हम्दुलिल्लाह है ये क्या है कहने के देखो मैंने जब उसने कहा डूब गया तो मैंने दिल को टटोला अपने कोई रंग नहीं था जब उसने कहा कि नहीं बच गए हैं दिल को टटोला कोई खुशी नहीं थी अल्हम्दुलिल्लाह ये लाइफ स्टाइल अख्तियार कर लें आप तो सारे मसले हल हो जाएंगे इतनी सी बात हकीम साहब आपसे बातें तो बहुत सारी करने की वाली हैं कुछ तखलिया में कुछ टेलीविजन पे आपका बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ लाए कि हमने गुफ्तगू से फायदा उठाया वैसे आपने मेरे में बड़ा वलवला पैदा किया मैं भी सोच रहा था कि हमने वैसे ही पैसे जाया कर रहे सूटों पे हकीम साहब कुछ बातें पल्ले बांध लेनी चाहिए असल में हमें पाकिस्तान की मोहब्बत करनी पाकिस्तान की खिदमत करनी चाहिए इसने हमें बहुत कुछ दिया है थैंक यू वेरी मच सर नाज़िम मेरे मेहमान हकीम मोहम्मद सईद इनकी कुछ बातें आपने सुनी है इंशाल्लाह फिर किसी प्रोग्राम में इनको मद्दू करेंगे और इनसे मजीद आपका तारुफ कराएंगे इजाज़त चाहता हूँ अल्लाह हाफिज़